السلام علیکم دوستو، آج کے سیشن میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ٹوڈے از 25 جولائی 2024 اینڈ اٹ از تھرسڈے۔ آج کی اگر ہم لوگ مارکیٹ کی بات کریں، آج کے سی 100 انڈیکس کی کیا پوزیشن رہی؟ آج کے دن جو ہے مارکیٹ کی کلوزنگ ہوئی، پوائنٹ ہمارے پاس 78,469، تقریباً 927 پوائنٹ مارکیٹ آج نگیٹو کلوزنگ۔ ہائیز اینڈ لوز کو دیکھیں تو 79,776 کا مارکیٹ نے ہائی لگایا اور 78,330 کا مارکیٹ نے لو لگایا۔ ٹوٹل والیومز کو دیکھیں تو 129.010 ملین شیئر کا کام آج کے دن دیکھا گیا۔ مارکیٹ کی موومنٹ کو دیکھیں تو آج تقریباً تھرو آؤٹ دا ڈے جو ہے مارکیٹ ڈاؤن ٹرینڈ میں جو ہے وہ چلتی رہی۔ آج کے ٹاپ ایکٹیو والیوم لیڈرز کی بات کرتے ہیں، جس میں ایف ایف بی ایل، ایس کول، دیوان فاروق، کوائس، اس کے علاوہ پی آئی اے، ایچ سی ایل اے، ایچ سی ایل، سلک بینک، ایف اے بی ایل، ڈبلیو ٹی ایل اور کوئی نور سپیننگ جو ہے وہ شامل ہے۔ کینڈل کی بات کرتے ہیں تو آج بیئرش مورو بازو کینڈل ہے اور مارکیٹ نے تقریباً جو ایک لیول آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا تھا، جو مارکیٹ نے کل بریک کیا تھا، لیکن آج پھر وہ لیول مینٹین نہیں کر پائی، اس لیول کو سسٹین نہیں کیا اس نے۔ وہ لیول تھا 79,100 کے راؤنڈ اباؤٹ اور مارکیٹ پھر اس سے نیچے جو ہے وہ کلوز ہو گئی۔ اس کی وجہ رول اوور ویک بھی جو ہے ہو سکتی ہے، اور جو سیاسی خبریں وغیرہ چلتی ہیں یہ ریزن بھی ہو سکتی ہے، اور اوور آل بھی اگر ہم بات کریں تو یہ مارکیٹ کی کریکشن جو ہے یہ نیچے یہ تھوڑی تھوڑی کر کے یہ ہیلدی کریکشن ہوتی ہے۔ یہ جیسے پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ مارکیٹ کی آگے جو سپورٹ ہے وہ 76,700 کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ نیکسٹ سپورٹ جو ہے مارکیٹ کی موجود ہے۔ یہ آج کے دن جو ہے آپ لوگوں نے کیا سوال پوچھے ہیں، ون بائی ون ان کی طرف آتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے شعیب صاحب ہیں جدہ سے، آپ نے پوچھا اے وی این کے بارے میں، 62 کی آپ کی بائنگ ہے اور آپ نے جو ہے وہ ابھی فی الحال ٹریڈ کر رہا ہے 63.69۔ سر فی الحال جو ہے اگر اے وی این کو ڈفرینٹ ٹائم فریم کے اندر میں ذرا دیکھ لوں کہ اس کی پوزیشن کیا چل رہی ہے اور یہ کر کیا رہا ہے، یہ تو فی الحال جو ہے اے وی این کی پوزیشن ہے اور یہ تقریباً ٹریڈ کر رہا ہے ہمارے پاس آج کی، جیسے اس کی کلوزنگ ہے 63 پوائنٹ کچھ روپیز کی اس کی کلوزنگ ہے۔ جی تو تقریباً ہمارے پاس جو ہے آج جو یہ کلوز ہوا ہوا ہے 63.69، تو فی الحال جو ہے ابھی تھوڑا سا سیف زون میں ہے، تھوڑا سا اور نیچے اس کے آنے کے چانسز ہیں۔ یہ تقریباً 62 روپیز تک بھی یہ جو ہے وہ ان لیولز کو ٹچ کر سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ تھوڑا سا ٹائم یہاں پر لگائے گا ان لیولز پر، یعنی تقریباً 62 سے لے کر 66 تک یہ تھوڑا سا ٹائم یہ لگا سکتا ہے، یعنی 2-4 دن ہفتہ ہے کہ اس کے بیچ میں گزار سکتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ اس کے چانسز ہے کہ یہ دوبارہ جو ہے وہ اوپر کی طرف جائے گا اور 70 روپیز کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے اس کی ریزسٹنس آئے گی، اور جس ٹائم بھی یہ 70 روپیز جو ہے یہ بریک کرے گا تو پھر اس کا اگلا ٹارگیٹ، پہلے بھی میں آپ سے عرض کر چکا ہوگا کہ اس کا اگلا ٹارگیٹ ہوگا تقریباً 90 روپیز کا۔ یہ تو یہاں پر جو اس کے والیوم جنریٹ ہوئے ہیں، اور خاص طور پر یہ جو ریسنٹ اس کے والیوم جنریٹ ہوئے ہیں جولائی کے مہینے میں، یہی والیوم جو ہے اس کو آگے لے کر جائیں گے، تو لانگ ٹرم میں یہ سٹاک کافی بہتر ہے، پیسے ہیں تو یہاں پر اور ایڈ کرتے جائیں اس کے اندر۔ یہ سیکنڈ جو ہے آپ نے آرگینک میٹ کے بارے میں پوچھا، 30 روپیز کی بائنگ ہے۔ سر فی الحال اس کو پڑا رہنے دیں، یہ تقریباً اسی لائن کی سپورٹ کے ساتھ آہستہ آہستہ اوپر جاری ہے۔ بریک آؤٹ یہ دے چکا تھا جب اس نے کراس کیا تھا لیول تقریباً 27 کا، تب سے یہ مسلسل اپ ٹرینڈ میں، جب تک یہ 34 روپے سے نیچے نہیں آتا تب تک یہ بالکل سیف ہے۔ یہ ایچ ٹی ایل 30 روپے کا آپ نے لیا ہوا ہے، ایچ ٹی ایل بھی جب تک کم از کم 36 روپے سے نیچے نہیں آتا تب تک پڑا رہنے دیں، یہ بھی مسلسل اپ ٹرینڈ میں ہے۔ جس ٹائم بھی یہ 44 کراس کر جائے گا، جو ابھی ریسنٹ یہ 44 لگا کے نیچے آیا، تو وہ تقریباً اس کے بعد جو ہے یہ کافی تیز اور بھی ہو جائے گا۔ یہ جی قاسم صاحب ہیں، آپ نے دیوان فاروق موٹرز کے بارے میں پوچھا، 44.60 کی آپ کی بائنگ ہے۔ سر فی الحال تو اس کی کینڈل جو ہے وہ کافی اچھی بنی ہے، یہ پیئرسنگ انگلفنگ کینڈل جو ہے یہاں پر اس کی بنی تھی، یہ تو اس کے بعد یہ اوپر، یا فی الحال جب تک یہ جو ہے آلموسٹ ان کینڈل سے اوپر اوپر ہے تب تک یہ فی الحال سیف ہی ہے۔ یہ تو آپ نے جو ہے فی الحال آپ کے ریٹ کے قریب ہی ہے، فی الحال تھوڑا سا صبر کریں، اس کو اس کی موومنٹ کو چیک کریں، اگر یہ آنے والے دنوں میں 48 کا لیول بریک کر دیتا ہے پھر تو اور ایڈ کریں اس کے اندر، پھر اس کے بعد یہ جو ہے نا اور بھی زیادہ جو ہے وہ تیز ہو جائے گا پھر اوپر کی طرف۔ تو یہاں پر جو ہے یہ تھوڑا سا ریزسٹ کر رہا ہے انہی لیولز پر، بس اس کو تھوڑا سا جو ہے وہ
تھوڑی احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ہولڈ کریں گے. زیادہ سارا پیسہ اس میں نہ ڈالیں, تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے جب یہ اوپر جاتا جائے تو اس میں ایڈ کریں گے. ابھی ریسنٹلی جو ہے اس نے اچھا یہ نیچے سے فارمیشن بنائی ہے. یہ اس کے بعد جو ہے وقار صاحب ہیں کراچی سے, آپ نے بھی ایوین کے بارے میں پوچھا. سر ایوین ابھی میں ڈیٹیل سے بتا چکا ہوں, ایوین فی الحال 62 تک بھی آنے کے چانسز ہے. 62 سے 66 تک آپ اس کے اندر ایڈ کریں اور انشاءاللہ آپ کو لانگ ٹرم میں جو ہے یہ اسٹاک جو ہے نا خاص طور پر کافی اچھا گین جو ہے وہ دے گا انشاءاللہ. ایسے ہی نظر آ رہی ہے. جی لال خان صاحب ہے بنو سے, ٹی آر جی کا آپ نے پوچھا, 70 روپے کی آپ کی بائنگ ہے. سر اس کو تھوڑا سا ٹائم لگنا ہے کیونکہ یہ بالکل جو ہے وہ انڈر پرفارم کر رہا ہے. جب تک جو ہے یہ اسٹاک آ نہیں جاتا, کم از کم جو ہے 70 روپیز سے ہی اوپر, آپ کے ریٹ سے جب تک اوپر نہیں آتا تب تک یہ ڈل ہی رہے گا. یہ کبھی آئے گا, کوشش کرے گا یہ 70 روپے تک آ کے پھر دوبارہ یہاں پر رجسٹرس کا سامنا کرنا پڑے گا, لیکن وہاں پر آپ نے اس کو فی الحال بیچنا نہیں ہے. تو ابھی تھوڑا سا صبر کر جائیں, پڑا رہنے دیں. کل کی کینڈل اس کی اچھی تھی, آج تھوڑا سا یہ پھر ڈل ہو گیا. یہ تو ان شاء اللہ ان دا لانگ ٹرم جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا. یہ جی عدنان صاحب ہے کشمیر سے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ایف ایم بی ایل کا ریویو دے دیں. سر آپ نے اس کو لینا چاہ رہے ہیں یا پہلے سے لیا ہوا ہے, تو یہ کائنڈلی پورا جو ہے اس کا جواب لکھا کریں کہ کیا آپ نے, یعنی کہ سوال لکھا کریں کہ آپ نے کیا کرنا ہے اس کو. اگر تو آپ نے ایف ایف بی ایل لیا ہوا ہے تو پھر تو اس کو بالکل بھی بیچنا بنتا نہیں ہے. یہ اگر کہیں آپ نے 40 روپے یا اس سے نیچے کے لیول پر لیا ہوا ہے تو اس کو پڑا رہنے دیں, اور یہ بالکل اپ ٹرینڈ میں ہے. یہ تھوڑی تھوڑی کریکشن کرتا جائے گا. یہاں پر یہ اپنا بریک آؤٹ بھی دے چکا ہے تقریباً 37.45 کا, اور اس کے بعد جو ہے یہ مسلسل اپ ٹرینڈ میں ہی ہے یہ, اور آنے والے دنوں میں جو ہے مزید بھی اس کے اوپر کے چانسز ہیں. اور اس کا اگلا ٹارگیٹ جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ 50 روپے سے اوپر کا ہی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, 51 روپیز کے راؤنڈ اباؤٹ. یہ تو اس لیے جو ہے فوجی فرٹیلائزر بن قاسم اگر لینا چاہ رہے ہیں, فریش بائی کرنا چاہ رہے ہیں, تو بھی اس کو آپ جو ہے 38 روپیز کے اسٹاپ لاس کے ساتھ جو ہے بالکل لے بھی سکتے ہیں. یہ زویب صاحب ہیں اٹلی سے, آپ نے لیا ہوا ہے جی اے ایل گندارا آٹو موبائل انڈسٹری, اور آپ کی بائنگ ہے 240 کی. سر فی الحال تو یہ آٹو سیکٹر کافی بلش نظر آ رہا ہے, جس میں جی اے ایل بھی سر فہرست ہے. یہ تو آپ کے جو ہے آپ کے یعنی کہ ریٹ سے اوپر ہی ہے, تو بہتر یہ ہے کہ فی الحال اس کو بیچیں نہ, صرف اسٹاپ لاس کے ساتھ اس کو چلائی رکھیں. اگر یہ آپ کو اچھا گین دے دیتا ہے آنے والے دنوں میں, کافی چانسز ہیں کہ یہ 300 کے لیول تک جو ہے یہ پہنچ سکتا ہے, کیونکہ ابھی ریسنٹلی یہ اپنا بریک آؤٹ دے چکا ہے تقریباً 270 کا. انہیں لیول کو بار بار ری ٹیسٹ کرا, اور انشاءاللہ جس ٹائم بھی اس کی کلوزنگ ہو جاتی ہے تقریباً 275-278 روپے سے اوپر کی, پھر تو یہ اور بھی زیادہ تیز ہو جائے گا. اور یہ جو اتنا والیوم کا جو گچھا آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ ساری اس کے اندر بائنگ ہوئی ہوئی ہے. اس میں تھوڑی سی دو دن مجھے اس میں سلنگ نظر آئی, باقی سارے دن اس کے اندر ٹھیک ٹھاک قسم کی بائنگ ہوئی ہے. یہی بائنگ ہی اس کو جو ہے اوپر کی طرف لے کے جائے گی. یہ جی کیسر صاحب ہیں یو کے سے, آپ ایچ کار جو ہے لینا چاہ رہے ہیں. جی ایچ کار سر لے سکتے ہیں آپ اس کو 270 روپے سے لے کر, اور دوسرا لیول اس کا 290, تو 270 سے 290 روپے کے درمیان اس کو لے سکتے ہیں. اور سٹاپ لاس آپ نے رکھنا ہے اس کا تھوڑا سا نیچے کر کے, تقریباً 260 روپے کے قریب آپ کا سٹاپ لاس ہونا چاہیے. اس سٹاپ لاس کے ساتھ آپ اس سٹاک کو لے سکتے ہیں, اور اس کا جو ٹارگیٹ ہوگا اگر یہ کراس کر جاتا ہے, اپنا بریک آؤٹ دے دیتا ہے تقریباً 295 روپے کا, تو پھر اس کا اگلا ٹارگیٹ کم از کم 350 روپیہ جو ہے شارٹ ٹرم ٹارگیٹ ہوگا, اور 350 کراس کرے گا تو پھر لانگ ٹرم ٹارگیٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا جب آپ پوچھیں گے. تو آلموسٹ یہ تھے آپ لوگوں کے سوالات جن کے دیے میں نے جوابات. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے قاضی نبیل کو اجازت دیں, اللہ حافظ.